السلام علیکم ویورز، میں ہاں عمر سر، ایک دفعہ میرا یوٹیوب چینل الحمدللہ الحمدللہ ایک بھی نئی ویڈیو دن حاضر دیا، امید ہے سارے ویڈیو دیکھ زیادہ پسند ہم سے تری تری بیٹ کا مارنے جیرا تری بیٹ کا مار گی تاں کو مل سے 200 روپیہ چلو شروع کریں یہاں بھی تو ایسا چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے تو ایسا تھوڑا شکر گزار ہے سے سارے 500 سبسکرائبر تھی گئے بہت بہت بڑا شکریہ ادا کریں دیا 1 2 3 گو چل ایک دو تر چار پانچ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ ستارہ اٹھارہ انیس بیس اکیس بائیس محنت مشکل آ جاتے ایک میری طرح پورا 300 روپے ایک دو چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ ستارہ اٹھارہ اگلا بار سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ ستارہ اٹھارہ انیس بیس اکیس بائیس تئیس چوبیس پچیس چھبیس ستاوی اٹھاوی انتری تری چل بھائی باہر دل بھائی چلو بھائی 200 روپئے لینا آؤ دل محمد صاحب 200 روپئے ایک دو تر چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ چودہ پندرہ سولہ ستارہ اٹھارہ انیس بیس اکیس بائیس تئیس چوبیس پچیس چھبیس ستاوی اٹھاوی انتیس تریس چل بھائی ایک دو سو اے بھائی والے بھی تاڑیاں شروع کرنا 1 2 3 گو ایک دو تر چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ ستارہ اٹھارہ انیس بیس اکیس بائیس تئیس چوبیس پچیس چھبیس
ستاوی اٹھاوی انتری تری ویڈیو